اوورسیز پاکستانی ہاؤسنگ سکیم میں اوور گارڈنگ گروپ کے زیر اہتمام گارڈنگ ایگزیبیشن نمائش میں کراکری ملبوسات اور کھانے سمیت 47 سٹالز لگائے گئے. شہریوں کی بڑی تعداد نے نمائش سے من پسند اشیاء کی خریداری کی. شہریوں کا کہنا تھا کہ ایگزیبیشن سے تمام تر اشیاء ایک ہی چھت تلے حاصل کر سکتے ہیں. اچھے موسم میں دلکش نمائش ہے. سارے ایک ہی جگہ پہ ڈفرینٹ قسم کی چیزوں کی یہاں ورائٹی ہے. کپڑے بھی ہیں لیڈیز کے لیے, گارڈننگ والے جو ہیں ان کے لیے تو بالکل ہیون ہے نا, کیونکہ گارڈننگ آئٹمز ہیں سارے, پلانٹس ہیں, ڈیکوریٹو آئٹمز ہیں, تو لوگ کافی انجوائے کر رہے ہیں, فوڈز ہیں سب ہے. سنڈیز کو تو ایسی ایکٹیویٹی چاہیے. کافی اچھا رسپانس ہے. ایگزیبیشن جس طرح کی ہونی چاہیے. آئی تھنک ہم جیسے آرٹسٹ کے لیے جو ہینڈ میڈ کرافٹس خاص طور پہ بناتے ہیں, آئی تھنک یہ کافی اچھا پلیٹ فارم ہے کہ یہاں پہ ہم ڈسپلے کر رہے ہیں اور لوگ بھی بہت اپریشیٹ کرتے ہیں آرٹ کو. سٹالز مالکان کا کہنا تھا کہ ایسی نمائش سے کاروبار کے بہتر مواقع میسر آتے ہیں. کیمرہ مین حافظ عظیم کے ساتھ ندیم بلوچ, لاہور نیوز.